بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبي محمد وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبي محمد وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبي محمد وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللہ سبحانہ و تعالی کا بے حد کرم بے حد فضل بے حد شکر جنہوں نے موقع اور توفیق عطا فرمائی زندگی کی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی اللہ سبحانہ و تعالی سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے تمام بیماروں کو شفاء کامل عاجلہ عطا فرمائے تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں اپنی رحمت کے صدقے دور فرمائیں امت مسلمہ کی خیر فرمائیں ملک پاکستان کی خیر فرمائیں جہاں کہیں مسلمان ظلم و ستم میں ڈوبے ہیں مالک اپنی رحمت کے صدقے انہیں ظلم و ستم سے نجات اور آزادی کی نعمت عطا فرمائیے ملک پاکستان کی خیر فرمائیے دین اسلام اور ناموس رسالت کے لیے کام کرنے والوں کے مالک مدد فرمائیے حفاظت فرمائیے اپنے مقصد میں انہیں کامیابیاں عطا فرمائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذات اپنے بندوں سے اپنے مخلوق سے 70 ماؤں سے بڑھ کر محبت فرماتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو نافرمان لوگ ہیں مالک انہیں بھی کثیر تعداد میں رزق عطا فرماتے ہیں زمین ان کے لیے تنگ نہیں فرماتے مگر جو اللہ کے نیک بندے ہیں اس کے محبوب بندے ہیں مومنین ہیں انبیاء کرام مومنین صلحاء انہیں مالک ازماتے ہیں جب ازمائش میں ثابت قدم رہتے ہیں پھر مالک انہیں بلند سے بلند مقام اور مرتبہ عطا فرماتے ہیں اب غور کیجئے گا کہ یہاں ذکر انبیاء کرام صالحین کا ہو رہا ہے آج ہم میں سے اکثر لوگوں کو یہ شکوہ ہوتا ہے کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں ذکر اذکار کرتے ہیں درود و سلام پڑھتے ہیں اور مصیبتیں بھی ہم پر ہی آتی ہیں دکھ تکلیفیں بھی ہمیں ہی مل رہی ہیں اس کے برعکس جو نافرمان لوگ ہیں وہ ہر طرح سے خوش ہیں تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر کوئی عبادت گزار نہیں تھا رب کی عبادت اور مخلوق کی خدمت کرنے والے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر تو کوئی نہیں تھا اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ راہ حق میں ہر نبی کو ستایا گیا ہر نبی سے آزمائشیں لی گئیں مگر مجھ سے سب سے زیادہ آزمائشیں لی گئی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیے کبھی نارے نمرود میں آپ کو آزمایا گیا کبھی چھوٹے سے معصوم بچے کو اور بیوی کو بیابان جنگل میں چھوڑنے کا حکم ملتا ہے کبھی اسی بچے کو ذبح کرنے کے نام پر آزمایا جاتا ہے
پھر مالک انہیں مقام اور مرتبہ بھی بلند فرماتا ہے۔ سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے، مالک نے خوب مال و متاع سے اولاد سے نوازا، پھر آزمائش بھی لی، مال و متاع دولت سب کچھ جاتا رہا، پھر آپ کی جان کا امتحان آیا، مگر آپ کی زبان پر ہر حال میں رب کا شکر ہی رہا۔ تو مالک فرماتے ہیں کہ ہم اپنے نیک بندوں کو آزماتے ہیں اور پھر انہیں بلند مقام اور مرتبہ عطا فرماتے ہیں۔ کسی کو کوئی دکھ تکلیف بیماری اگر ملتی ہے تو یہ رب کی طرف سے آزمائش ہے۔ جب کوئی انسان عبادت کرنے سے، ذکر اذکار کرنے سے کسی مقام تک نہیں پہنچ پاتا، وہ مقام جو رب تعالیٰ نے اس کے مقدر میں لکھا ہوا ہے، پھر مالک اسے طرح طرح کے دکھ تکلیف سے گزار کر آزماتے ہیں، کبھی بیماری دے کر، کبھی اولاد لے کر، کبھی دنیا کی دولت لے کر آزمائیں گے۔ اور صبر بھی مالک خود ہی عطا فرما دیں، کیونکہ اس کے پیچھے انہوں نے وہ انعام و اکرام سے نوازنا ہوتا ہے جو اس بندے کے حق میں مالک نے لکھ دیے ہیں۔ جب کوئی بھی دکھ تکلیف پہنچتا ہے، انسان صبر کرتا ہے، تو جو عبادت کر کے، ذکر اذکار کر کے بندہ اپنا مقام حاصل نہیں کر سکتا، مالک پھر ان بیماریوں سے، اس مختلف آزمائشوں سے گزار کر اپنے بندے کو جب صبر دیتے ہیں، پھر صبر کے بعد مالک اسے پھر بلند مقام اور مرتبے سے نوازتے ہیں۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب مالک اپنے صالح لوگوں کو آزماتا ہے تو ان کے جسم پر پھٹی پرانی قمیض رہ جاتی ہے، تمہیں بعد لوگ نظر آئیں گے جنہوں نے پھٹی پرانی قمیض کپڑے پہنے ہوں گے، جسم اور کپڑوں کا حال اچھا نہیں ہوگا، مگر مالک پھر انہیں وہ بلند مقام اور مرتبہ عطا فرماتے ہیں اس آزمائش کے بعد، کہ وہ جس کے حق میں بھی رب کی برگاہ میں ہاتھ اٹھاتے ہیں، مالک کبھی ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو، ان کی نکلی ہوئی زبان سے دعا کو رد نہیں فرماتے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے نیک صالح لوگوں کو آزماتے ہیں۔ ہم میں سے کسی کو بھی اگر کوئی دکھ تکلیف مصیبت پہنچے تو اس پر صبر کرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزما رہے ہیں۔ ان آزمائشوں کے بعد پھر مالک اپنے بندوں کو نیک بندوں کی فہرست میں شامل کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر وقت پڑھنے کی پوری کوشش کیجئے، باوضو درود و سلام پڑھنے کی پوری کوشش کیجئے۔ مالک کی طرف سے آزمائش آئے تو اس پر صبر اور شکر کیجئے، پھر مالک آپ کو بھی بلند مقام اور مرتبہ عطا فرمائے گا۔ اپنا، اپنے جانے والوں کا، اپنے آس پاس رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔